أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم فرینڈ میری دا فرینڈ خیریت سے ہوں گے تو آئیے آج کے نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں فرینڈ اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ سیمسنگ کو ہارڈ ریسیٹ کس طرح کیا جاتا ہے فرینڈ آپ نے والیوم فرینڈ اس میں آپ نے سیمسنگ کو ہارڈ ریسرچ کرنے کے لیے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ہوم کی پاور والیوم ڈاؤن ایک ساتھ اکٹھے ایس کرنے ہیں اس کے بعد آپ کے پاس یہ ایسے آئے گا اف یو وانٹ ٹو ڈاؤن لوڈ آف کسٹمر اور پریس دا والیوم اپ کی نہیں ادر وائز پریس دا والیوم ڈاؤن کی ٹو کینسل یعنی ہم اس کو نہیں کریں گے اس کے بعد کہہ رہا ہے والیوم اپ کنٹینیو والیوم ڈاؤن ریسیٹ ڈاؤن یعنی کہتا ہے یہ نہیں کریں ہم نے کہتے ہیں کہ والیوم اپ کرو ہم نے اس کو ان ہال سیٹ تو فرینڈ یہ بھی آپ کے سامنے ہو رہا ہے ہارڈ اینڈ ریسیٹ سیمسنگ گلیکسی کو ٹو جی 355 یہ بھی اور سیٹ ہو رہا فرینڈ تو یہ بھی تھوڑا سا ٹائم لے گا یہاں پہ تو یہ ہو رہا بھی فرینڈ تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کر دیں شکریہ فرینڈ اللہ حافظ تھینک فار واچنگ